अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप सो ज़बरदस्त होंगे और आपकी ज़िंदगी भी बड़ी अच्छी गुजरी होंगी। आजकल जो सबसे हॉट टॉपिक चल रहा है पूरी दुनिया में वो है फ़लस्तीन और इसराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। इसराइल ने फायरबंदी कर दी है और आप पिछले कुछ सालों का डाटा उठाएं, तकरीबन 20 साल का, तो हर रमज़ान में इसराइल इसी तरह अटैक करता है फ़लस्तीन के ऊपर और उसका मेन टारगेट होता है हॉस्पिटल्स, स्कूल्स और रेड क्रॉस, वो अदारे जहाँ पर आपको आसान टारगेट्स होते हैं, जैसे कि जहाँ पर आपको बच्चे मिलेंगे, आपको औरतें मिलेंगी या वो लोग मिलेंगे जो उनकी फलाह व बहबूद के लिए काम कर रहे हैं। अब ऐसा क्यों होता है हर साल? इसके पीछे एक कॉज है। जो यहूदी लॉबी है वो हर साल क्यों इस तरह काम करती है और क्यों बाकी जो मुल्क हैं, वेस्टर्न जो हमारे ये पूरी यूनियन है, वो क्यों इसराइल को सपोर्ट करती है, उनका क्या इन्फ्लुएंस है इस सारे मसले में और वो क्यों चाहते हैं कि पैलेस्टाइन को वो इसराइल में तब्दील कर दें। आज हम इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे, तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। ये कहानी आज की नहीं है, ये बहुत पुरानी कहानी है। रोमन्स की और ज्यूज की लड़ाई काफ़ी अरसे से चल रही थी। 70 AD में जब रोमन अम्पायर ने हमला किया जेरूसलम पे, तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पर जेरूसलम को बिल्कुल तबाह कर दिया और सारे यहूदी वहाँ से भाग निकले। फिर इन लोगों ने बहुत सारी जगह पर पनाह लेना शुरू कर दी। वहाँ से ये सारा सिस्टम चलता रहा। यहूदियों की और क्रिश्चियंस की ये लड़ाई बचपन से चलती आ रही है। बचपन में इसलिए कहूँगा कि जब हज़रत ईसा का वसाल हुआ या वो दुनिया से चले गए, तो उसके बाद से कुछ लोग ये क्लेम करते हैं कि यहूदियों ने हज़रत ईसा को वो सलीब पे चढ़ाया था। कुछ का ये मानना है कि नहीं, इसके अंदर क्रिश्चियंस इन्वॉल्व थे। तो ये लड़ाई वहाँ से चलती आ रही है। उसके बाद सब लोगों ने, आप पाकिस्तान के अंदर ड्रामा अर्तुगरुल और उस्मान जो चल रहा है आजकल, सब लोग इस बारे में जानते हैं, सल्तनत उस्मानिया के बारे में। जो सल्तनत उस्मानिया का ज़वाल हुआ था उस पर वो भी सिर्फ़ और सिर्फ यही जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है फ़लस्तीन के अंदर, उसकी वजह से हुआ था। उसकी वजह क्यों बनी? जब 1894 में एक फ़ौजी था एल्फ्रेड ड्रेफस के नाम से, उस पर ये इल्ज़ाम लगाया गया कि ये जर्मन्स को हथियार बेचता है। एक्चुअली वो था यहूदी और वो फ्रेंच जो फ़ौज के अंदर काम करता था। उस पर ये इल्ज़ाम लगाया कि ये जर्मन फ़ौज को हमारे जो मिलिट्री राज हैं वो बेचता है और हमारे हथियार बेचता है। उसकी वजह से उसको फांसी हो गई। उस फांसी की वजह से पूरे यूरोप के अंदर, जो आज यूरोप को हम मानते हैं, ये एक तासुर पैदा होना शुरू हो गया कि ये सब लोग यहूदियों के ख़िलाफ़ हैं और सारे यहूदी इकट्ठा होना शुरू हो गए। इस इंसिडेंट को ड्रेफस अफेयर्स कहा जाता है कि आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे ड्रेफस अफेयर, तो आपको सारी स्टोरी समझ आ जाएगी। इसी सारी असना में जब सारी यहूदियों को ये मसला हो रहा था कि ज्यूज सारे इकट्ठे हो रहे थे कि ये क्यों हमारे खिलाफ सारा सीन हो रहा है, तो थियोडोर हर्जल के नाम से एक जर्नलिस्ट था जो पॉलिटिकली बहुत एक्टिव था, ऑस्ट्रिया में वो रहता था। तो उसने ये सोचा कि मैं क्यों ना सारे यहूदियों को एक जगह पे इकट्ठा करें। अब यहूदियों में एक फ़िरका आपको मिलेगा जिनको ज़ायनिस्ट कहा जाता है। अब ज़ायनिस्ट का ये मानना है कि फ़लस्तीन वो जगह है जहाँ पर हम इकट्ठे होंगे और हमारा मज़हब में हमारी जो उनकी इल्हामी किताब है जो उनको ऊपर से मिली हुई है, तौरात जिसको वो तोरा बोलते हैं, उसके अंदर ये बताया गया है कि फ़लस्तीन वो एरिया है जहाँ पर हम जाके सब लोग इकट्ठे होंगे और उसको हम अपना मुल्क क्लेम करेंगे। अब ये जो टेरिटरी है पैलेस्टाइन की, ये ज्यूज़ के लिए भी उतनी इंपॉर्टेंट है, क्रिश्चियंस के लिए भी उतनी इंपॉर्टेंट है और मुस्लिम्स के लिए भी उतनी इंपॉर्टेंट है। मुस्लिम्स के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए कि हमारा वो जो पहला किबला था, ज्यूज़ इसलिए मानते हैं कि जो उनका आखिरी जो रूहानी जो पेशवा है या जो उनका मसीह है वहाँ पे आएगा, और तौरात के अंदर भी इसमें बारे में बताया गया कि ये हमारी जो है ना हॉली प्लेस है। क्रिश्चियंस की भी इसी तरह हॉली प्लेस है। अब बात ये है कि वो हर्जल साहब ने क्या काम किया। हर्जल साहब ने 1897 में जो पहली ज़ायनिस्ट कमेटी बनाई और उसका वो सदर बना। स्विट्ज़रलैंड के अंदर उसने इजलास कराया और ये सारे जो यहूदी जितने बड़े थे उन लोगों ने ये तय किया कि अब हम सारे यहूदियों को इकट्ठा करेंगे और सबको ये तलकीन करेंगे कि वो लोग शिफ्ट हो जाएं पैलेस्टाइन के अंदर। अब इस एक्टिविटी के दौरान वो बहुत ज़्यादा एक्टिव था, सब यहूदियों के साथ बातचीत करता था, उसका इन्फ्लुएंस भी था सब लोगों के साथ।
تو اس نے اپنا اثر رسوخ لڑا کے جو اس ٹائم کا سلطنت عثمانیہ کا جو خلیفہ تھا سلطان عبدالحمید سیکنڈ، اس کے بعد وہ گیا اور اس نے اس سے ریکویسٹ کی کہ آپ ہمیں جو ہے نا کچھ علاقہ دے دیں رہنے کے لیے، ہم آپ اس کے عوض کافی سارا پیسہ بھی دیں گے. لیکن سلطان عبدالحمید نے اس کو بالکل ریجیکٹ کر دیا، اس بات کو نہیں مانا، اور اس نے کہا کہ یہ جو جگہ ہے جہاں پہ مسلمان آباد ہیں، یہ ساری سلطنت ہم لوگوں نے تلوار کے زور پہ حاصل کی ہوئی ہے. میرے شہیدوں کا جو خون ہے وہ اس مٹی میں ہے، تو میں یہ مٹی نہیں بیچ سکتا کسی کو بھی، اور نہ میں کسی کو بیچنے دوں گا. اب جب یہ سارا سینیریو کریٹ ہوا تو اس کے بعد سے جو خلافت کے اندر کافی سارے مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے. پھر وہ مسائل اتنے بڑے کہ وہ خلافت ٹوٹ گئی اور سلطان جو تھا وہ ختم ہو گیا، خلافت ختم ہو گئی. اسی دوران ایک جگہ دوسرا انسان جو جیوز کے کمیونٹی کے اندر جس نے پلا بڑا ساری زندگی گزاری، وہ تھا ہٹلر. اب ہٹلر جب اس جگہ پہ پہنچا کہ وہ اپنی جو جرمن آرمی ہے اس کے اندر اپنا انفلوئنس دکھا سکے، تو اس نے سب سے پہلا کام کیا کیا، کیونکہ آپ جب ملک کے اندر مسائل پیدا ہوتے ہیں تو آپ ان لوگوں کو نکالتے ہیں جو آپ کے ملک کے نہیں ہیں. اپنے جنرلز کو انہوں نے یہ بولا کہ جو بھی جیوز یہاں پر جو اس ہمارے ایریا میں آباد ہیں ان کو یہاں سے نکالا جائے. کیونکہ کچھ جو لیڈر ہوتا ہے اس کو بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، اور جو بعد میں ہولوکاسٹ کا جو ایونٹ ہوا 6 ملین جیوز مارے گئے، تو وہ سارا کنفلکٹ کھڑا ہوا. اس کا مارنے کی ریزن کیا تھی وہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے جس پہ ہم دوبارہ کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے. ابھی ہم رہتے ہیں اپنے اس ٹاپک پہ کہ فلسطین پہ مسئلہ کیا ہوا. اب یہ ہرزل صاحب جو تھے اپنی 1904 میں یہ مر کھپ گئے. اب اسرائیل جو آزاد ہوا وہ 1948 میں تھا. اب اسی دوران جب یہ ساری کیمپین چل رہی تھی تو برٹش سیکرٹری فارن سیکرٹری تھا ایک بندہ جس کا نام تھا آتھر جیمز بیلفر. اب بیلفر نے کیا کیا کہ بیلفر ایک انفلوئنشل بندہ تھا برٹش اس کا ساری سسٹم کا جو گورنمنٹ کا. اس نے یہ اناؤنس کیا کہ یہودیوں کو اس جگہ پہ رہنے کے لیے جگہ دی جائے. کیونکہ وہ مائنورٹیز میں ہے. اب ایک بندہ جو کسی اتنی بڑی سیٹ پہ بیٹھا ہوگا تو وہ کوئی بات کرے گا، پھر اس کے بعد اس کو اخبار میں کوٹ کیا گیا. پھر آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو کہ جب یہودی لابی کسی بات کو اگر پروموٹ کرے گی تو وہ کس لیول تک جائے گی، اور جو آج یہ سارا سینیریو ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے، اور اس کے پیچھے جو بھی ساری چیزیں ہوتی ہیں وہ کس طریقے سے ہوتی ہیں. اس ٹائم بھی اسی طریقے سے ساری اخباروں اب جب یہ خبر ویسٹرن میڈیا میں اور ساری جگہ پہ یہ پھیلی، سب کانٹیننٹ میں اور ساری خلافت میں یہ بات پھیلی، تو یہ ایک نیا چیز بنی. اور اس کے بعد جب برٹش آرمی نے ساری جگہ پر قبضہ کرنا شروع کر دیا، ایسٹ انڈیا کمپنی نے بر صغیر پہ حملہ کر دیا، اور بہت ساری جگہ پر اب خلافت عثمانیہ اور جو برٹش آرمیز تھیں ان کے درمیان جنگ چل رہی تھی. اب یہ ایریا ایسا تھا جو برٹش آرمی نے نا اپنے کچھ ایریا اس کو اپنے پاس لے لیا تھا. تو اس کے بعد پھر انہوں نے یہ ڈکلیئر کرنا شروع کر دیا کہ یار ان کے بھی کوئی رائٹس ہیں، یہودیوں کو آنا چاہیے، یہاں پر آباد ہونا چاہیے. تو شروع میں یہودی جو ہے نا وہ بڑے پرامن رہتے تھے کہ نہیں ہم بھی اسی جگہ پہ رہنا چاہتے ہیں، تو ایسا نہیں ہوگا ویسا نہیں ہوگا. پھر آہستہ کرتے یہ جیسے وہ آپ کو یہ تصویر بھی مل جائے گی جس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے فلسطین کا جو ایریا کم ہوتا جا رہا ہے اور اسرائیل کا ایریا زیادہ ہوتا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر آپ آج کے کرنٹ کے دور میں آ جائیں تو کیسے جو لوگ انفلوئنس کر رہے ہیں. لاسٹ پرسوں کی بات ہے شاید کہ شاہ محمود قریشی نے ایک بات کی اور کیسے پوری دنیا کے اندر وہ ایک ہنگامہ برپا ہو گیا کہ اسرائیل کا جو ہے نا انفلوئنس ہے ہر جو ویسٹرن میڈیا اس کے اندر. اب بات اس نے بالکل ٹھیک کی تھی، لیکن کیا ہوتا ہے کہ کوئی بھی ایسا ایونٹ اگر فرض کریں ان کے ملک میں کوئی کتا بھی مر جاتا ہے تو پورا ویسٹرن میڈیا اکٹھا ہو جاتا ہے، پورے وہ جو ان کی یونٹی ہے وہ سب نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. وہ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. اگر کوئی غلط کام کرے گا پھر بھی سپورٹ کریں گے. جو بائیڈن کا بیان دیکھ لیں یا ان کی پوری جو یو ایس ایڈمنسٹریشن ہے ان کے بیان دیکھ لیں، آپ کو کہیں بھی ایسی چیز نہیں ملے گی کہ غزہ کے اندر جو اٹیکس ہو رہے ہیں وہ غیر قانونی ہے. وہ صرف یہ بتا رہے ہیں کہ جو حماس اٹیک کر رہا ہے، جو ہماری بلڈنگ پہ کسی بھی ایک چھوٹی موٹی کوئی اینٹ گر گئی ہے تو وہ بہت بڑی دہشت گردی ہے. لیکن جو غزہ پہ ایئر سٹرائکس ہو رہی ہیں، جو ایئر فائٹرز جا کے بچوں کو مار رہے ہیں یا ہاسپٹلس پہ اٹیک کر رہے ہیں، وہ کوئی دہشت گردی نہیں ہے. تو یہ سارا سینیریو تھا کہاں سے سٹارٹ ہوا اور کہاں پہ ختم ہوا. ہوپ سو آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.